وَأَنْتُمْ مُوْكِنُونَ بِلِيْجَابَ سید الانبیاء بولے امام الانبیاء بولے پتر وار کٹ کر دے خدا واسطے کٹ کر اب میرے کو آتا آگے ایدر میں کنے پاک پیغمبر علیہ السلام دی ذات پاک نے ارشاد فرمایا فرمایا اللہ کو سوال بھئی تو جو میری طرح اللہ کو سوال کرو ادعو اللہ اللہ نو پکارو وَأَنْتُمْ مُوْكِنُونَ بِلِعْجَابَ پورے یقین نال مالک نو پکارو پورے یقین نال کہ میرا اللہ ضرور میریاں دعاواں نو قبول فرمائے گا تھوڑا جا تیز کر دے تھوڑا کٹا جا تھوڑا جا تیز میرا اللہ میریاں دعاواں نو بس میرا اللہ میریاں دعاواں نو ضرور قبول فرمائے گا میری پتری تینو قسم ہے اور نہ چھیڑی میں دو چار گلہ کر لما تو جو فرمانا خالق کائنات نے فرمایا ادونی استجب لکم میرے کلو سوال کرو میں قبول کرانگا فرمایا سنو تسی سارے منگن والے ہو میں عرش والا منن والا ہوں سبحان اللہ فرمایا سنو اور مشرق